آج کا سوال، سورہ النبا میں پہاڑوں کے متعلق کیا دیا گیا ہے؟ آپشنز ہیں: اے، قرآن پہاڑ پر نازل ہوتا تو وہ ریزہ ریزہ ہو جاتا، بی، اللہ نے تجلی ظاہر کی اور پہاڑ ریزہ ریزہ ہو گیا، سی، میکھوں کی طرح ہے جو زمین میں گڑے ہوئے ہیں، ڈی، قیامت کے دن پہاڑوں کو ریزہ ریزہ کر دیا جائے گا۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا، اما پارا میں کل کتنی سورتیں ہیں؟ اس کا صحیح جواب ہے اے، 37۔ الحمدللہ، بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔